अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल बसमे जुगनू। आज मैं आपको वो जो इश्क है की चौथी एपिसोड सुना रही हूँ। क्यों रात की रेत पे बिखरे हुए तारों के कंकर चुनती हो, क्यों सन्नाटे के सलवट में लिपटी आवाजें सुनती हो, क्यों अपनी प्यासी पलकों की झालर में ख्वाब रोती हो। अब कौन तुम्हारी आंखों में सदियों की नींद उड़ेलेगा, अब कौन तुम्हारी चाहत की हरियाली में खेलेगा, अब कौन तुम्हारी तन्हाई का अनदेखा दुख झेलेगा। अब ऐसा है ये रात मुसल्लत से जब तक, ये शम्में जब तक जलती हैं, ये जख्म जहाँ तक चुभते हैं, ये सांसें जब तक चलती हैं। तुम अपनी शौक के जंगल में राह भटको और फिर खो जाओ, अब सो जाओ। ग्रीन पैलेस के सामने आकर गाड़ी एक झटके से रुकी। मेहराब ने अपनी तरफ का दरवाजा खोलने के लिए अभी हैंडल पर हाथ रखा ही था कि आयरा ने पूछा, हॉस्पिटल कब तक चलना है? थोड़ी देर रेस्ट करके निकलती हूँ। ओके, जब भी जाना हो मुझे कॉल कर लेना, मैं आ जाऊंगी, मेरा नंबर नोट कर लो। नहीं, मैं खुद चली जाऊंगी, बहुत शुक्रिया आपका, आपने इतना साथ दिया है। कोई बात नहीं, मुझे अच्छा लगता है हमेशा मुश्किल में दूसरों का साथ देना। तुम्हारे लिए तो अब दोस्ती वाली फीलिंग्स आ रही हैं मुझे। चलो नंबर सेव करो, शाबाश। मेरे पास मोबाइल नहीं है। व्हाट? ना करो यार। मेहराब के धीमे लहजे पर वो बेसाख्तगी में चिल्लाए। सच कह रही हूँ, हमारे यहाँ लड़कियों के पास मोबाइल का तसव्वुर भी नहीं है। क्यों? अब तो बहुत फास्ट दौर जा रहा है यार। जितना भी फास्ट दौर चला जाए, हमारे घरानों की रवायात पर असरअंदाज नहीं हो सकता। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, इसका हल भी जल्द ही निकालेंगे। अब फिलहाल आंटी को लेकर चलो, शायद इन्हें आराम की जरूरत है, उसने मुस्कुराते हुए कहा। मेहराब बस बात में सारी लाती गाड़ी से उतर गई। मरियम बेगम अब तक खामोश तमाशाई बनी गाड़ी में यूं बैठी थी जैसे उनका वजूद ही ना हो। मेहराब ने उनकी जानिब का दरवाजा खोलकर उन्हें गाड़ी से उतरने में मदद दी। चले अम्मी। मरियम बेगम उसकी हिदायत पर चुपचाप आगे बढ़ गई। अगले 15 मिनट के बाद वो उनके लिए चाय बनाकर ले आई थी। क्या हुआ, उदास हैं? उन्हें तन्हा सोचों में गुम देखकर वो बोली। मरियम बेगम ने आहिस्ता से नफी में सर हिलाते हुए हल्के से उसका गाल छुआ। नहीं बेटा, झूठ मत बोले, मैं सब जानती हूँ। आपके लिए अब्बू और नयाब को पीछे छोड़कर आना आसान नहीं था। हाँ, मगर तुम्हें छोड़ देना भी आसान नहीं था। हम एक दूसरे के साथ यहाँ खुश रहेंगे अम्मी। मेहराब के हाथ थामने पर वो महज सारे हिला गई। चले अब कुछ देर आराम कर ले, मैं आयरा से कह देती हूँ मेरी गैर मौजूदगी में वो आपके पास आ जाएगी। तुम कहीं जा रही हो क्या? मुझे हॉस्पिटल जाना है अम्मी। इस वक्त हॉस्पिटल क्यों जा रही हो? ज़रून के लिए, उससे इस वक्त मेरी जरूरत है। नहीं, कोई जरूरत नहीं है उसे तुम्हारी, वो नायाब का कातिल है, तुम्हारी खुशियों का कातिल है। जो भी उसके साथ हुआ है उसके अपनी गलत हरकतों की सजा है। तुम्हें अब उसे उसके हाल पर छोड़ देना चाहिए। मरियम बेगम उस वक्त उसका ज़रून के पास हॉस्पिटल जाना अच्छा नहीं लगा था। नहीं अम्मी, ये वक्त ऐसी बातों का नहीं है। मैं बहुत बुरी हालत है ज़रून की। इस हाल में अगर मैं भी उस जैसी बेहिस बन जाऊं तो मेरे और उसके दरमियान क्या फर्क रह जाएगा? मेहराब ने अम्मी का हाथ अपने हाथों में लेते हुए कहा, मैं कुछ नहीं जानती, वो लड़का अब तुम्हारे काबिल नहीं है। पहले भी नहीं था, मगर मैं उसके साथ रह रही थी, अब तो हाकिम भी नहीं रहा। और फिर सबसे बड़ी बात, जिस मजहब की मैं पैरोकार हूँ अम्मी, उस मजहब में इंसानियत और खुसूसी तौर पर शोहर के मकाम का दरस बहुत वाज़ेह दिया गया है। अल्लाह के बाद अगर किसी को सजदे का हुक्म होता तो बीवियां अपने शोहरों को सजदा करती। मैं उसे सजदा नहीं कर रही, सिर्फ उसकी मदद कर रही हूँ। क्या आपने ये सब नहीं सिखाया हमें? मेहराब अम्मी को कॉल करना चाहा। मरियम बेगम इस बार खामोश रही। उनकी बेटी अपना फर्ज निभा रही थी जिसे वो उससे बाज नहीं रख सकती थी। बिलाखिर वो अम्मी को कॉल करने में कामयाब हो गई और उनकी इजाजत से उन्हें तसल्ली देकर निकली तो शाम के 4 बज रहे थे। कलाई पर बंधी रेस्ट वॉच पर वक्त देखते हुए उसने पास से गुजरता रिक्शा रोका और हॉस्पिटल के लिए रवाना हो गई। जिस वक्त वो हॉस्पिटल पहुंची आसमान काले स्याह बादलों से घिरा हुआ था। रिक्शे वाले तो मतलूबा किराया देकर वो कदरे तेज कदमों से चलती जूं ही ज़ारून के कमरे के बाहर पहुंची। अंदर से आती ज़ारून के बड़े भाई की तेज आवाज ने उसके कदम वहीं जकड़ लिए थे।
खाक डाल दी है तुमने हमारे सिरों में। किस मुंह से आते हैं यहाँ तुम्हारा हाल पूछने? सारे इलाके के सरदार नाराज हुए बैठे हैं तुम्हारी हरकतों पर। उन सब ने तुमसे खतरा तल्लुक की वार्निंग दे दी है। इसी सूरत हाल को देखते हुए तुमसे कहा था कि दफा हो जाओ यहाँ से, कहीं चले जाओ और जब तक यहाँ हो एहतियात से काम लो। मगर नहीं, तुम्हें तो आदत है ना रंग बिरंगी तितलियों के साथ इधर उधर झक मारने की। अब देख लिया ना इस लापरवाही का नतीजा। पड़े रहना सारी जिंदगी इस बिस्तर पर लावारसों की तरह। किसी के पास इतना वक्त नहीं है कि तुम्हारे जख्मों पर फाय रखे। उस लम्हे मेहराब के दिल की धड़कन तेज हुई थी। बस यही सब कहने आए थे यहाँ? ज़रून अब्दुर्रहीम ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा। नहीं, जूते मारने आया था तुम्हें, मगर फिलहाल तुम्हारी हालत ऐसी नहीं है, इसलिए जुबानी कलामी डांट से काम ले रहा हूँ। वो उल्लू की पट्टी जो भी है अभी के अभी फारिग करो उसे, फिर तुम्हारे बारे में सोचते हैं क्या करना है। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं भाई, वो लड़की अब खुद ही मुझसे जान छुड़ा रही है। चलो ये तो बहुत अच्छी बात है, तुम भी उससे अपनी जान छुड़ा लो। लेकिन इस बार ज़रून भाई की बात का कोई जवाब नहीं दिया। भाई दरवाजे के करीब खड़ी मेहराब खून के घूंट पीकर रह गई थी। चलो ठीक है, अब चलता हूँ, मैं किसी चीज की जरूरत हो तो बता देना। तभी मेहराब के वजूद में आगे कदम बढ़ाने की जरूरत पैदा हुई थी। अस्सलाम वालेकुम। उसके सलाम पर ज़रून और लाला दोनों ने चौंक कर उसे देखा। वालेकुम सलाम, कैसी हो? उसके सर पर भारी हाथ रखते हुए लाला ने उसकी खैरियत दरियाफ्त की। मेहराब सर झुकाए खड़ी रही। मैं ठीक हूँ लाला, आप कैसे हैं? करम है अल्लाह पाक का। ऐसा है कि मुझे अभी जरूरी काम है, मैं चलता हूँ। तुम ज़रून का ख्याल रखो, अभी ये जिस हाल में है इसे तुम्हारी जरूरत है। जो भी इसने तुम्हारे साथ किया उसे भूल जाओ। बस इतना याद रखो कि ये तुम्हारा शोहर है, तुम्हें इसका ख्याल रखना है, उसका साथ देना है। मैं तुमसे राब्ते में रहूंगा। और हाँ, तुम्हें इस वक्त बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं। जी लाला। लाला की लंबी चौड़ी हदायत के जवाब में वो महज यही कह सकती थी। जवाब में वो उसका सर थपाते हुए बाहर निकल गए थे। मेहराब ने देखा ज़रून का चेहरा काफी पीला और बेरौनक सा हो रहा था। आंखों की चमक भी मांद पड़ गई थी। शायद उसका बहुत ज्यादा खून बहा था। अब कैसी तबीयत है? बिस्तर पर उसके पांव की तरफ बैठते उसने ज़रून से नजर मिलाई, मगर वो नजर चुरा गया। ठीक हूँ, बड़ी जल्दी आ गई तुम। उसके यूं तंज़े अंदाज में शिकवा करने पर वो मुस्कुरा दी। सुबह आई थी, मगर तुम दुआओं के जेर असर सो रहे थे। किसके साथ आई हो? सवाल ऐसा था कि चंद लम्हों तक वो कुछ न बोल सकी। गुजाला आई थी, मगर चंद लम्हों की खामोशी के बाद उसने पूछा। मेहराब का सर नफी में हिल गया। नहीं, मुलाजिम को भेजा था उसने, उसी से पता चला। तुम्हें तो खुशी हो रही होगी, तुम्हारी बद्दुआएं रंग ले। जाने वो उसके अंदर से क्या खोजना चाह रहा था। मेहराब की नजर फिर उसकी नजरों से उलझ गई। तुम्हारी तरह खुदगर्ज और दूसरों का बुरा चाहने वाली नहीं हूं मैं। अच्छा, फिर क्या मेरी हमदर्दी में यहाँ आई हो? नहीं, मेरी नजर में तुम किसी हमदर्दी के लायक नहीं हो। तुम्हारी नजर में तो मैं मोहब्बत के लायक भी नहीं। जी हाँ, फिर किस लायक हूँ मैं? अल्लाह बेहतर जानता है, जैसा करोगे वैसा भरोगे। ओह, यानी मैंने जो इबादत के साथ किया उसी की सजा है? जी हाँ। फिर अब क्या करूं, जाकर माफी मांगू उससे? मांगनी तो चाहिए। शट अप। उससे गुस्सा आया तो मेहराब रुख फेर गई। क्या कहते हैं डॉक्टर, कब तक फारिग करेंगे तुम्हें? क्यों, तुम क्यों पूछ रही हो? ये बात के जिक्र पर उसका लहजा तलख हो गया था। मेहराब खामोशी से उसे देखती रह गई। कोई वजह नहीं, वैसे ही पूछा। अभी 4-5 दिन लगेंगे, तुम चाहो तो यहीं रुक सकती हो। अकेली नहीं रह सकती तुम वहां। अकेली नहीं हूँ, अम्मी साथ है मेरे। वो कब आई? आज सुबह ही लाई हूँ लाल हवेली में। अब उनकी और मेरी कोई जगह नहीं रही। क्यों? चचा जान ने मना कर दिया है। जब तक तुम्हारी निकाह में हूँ मेरा हवेली में दाखिला बंद है। चलो अच्छी बात है, मेरे बगैर तुमने उधर जाकर करना भी क्या है। अब तो चच्ची भी नहीं है वहाँ। हाँ, मगर मेरे बाबा और बहन की कब्रें हैं वहाँ। तो क्या हुआ, कब्रों के साथ जिंदगी बसर नहीं होती। तुम कितने बेहिस इंसान हो ज़रून अब्दुर्रहीम। बस ऐसा ही हूँ मैं। मेहराब को दुख को उसने हवा में उड़ा दिया। वो महज उसे देखकर रह गई। चच्ची के साथ घर हो गई तो यहाँ मेरी देखभाल कौन करेगा? वो अब भी अपना ही सोच रहा था। मेहराब जो सारे रास्ते ये सोचती आई थी कि वो अंदर से टूट चुका होगा, गमज़दा होगा, उसका सामना नहीं कर सकेगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं था। उस हादसे ने ज़रून के रवैये में कोई तब्दीली नहीं की थी। पता नहीं क्या मतलब? पता नहीं? मैं शौहर हूँ तुम्हारा, मेरा हक है तुम पर। तो क्या करूं, अपनी माँ को अकेला छोड़ दूं? तुम अपने पास अपनी दूसरी बीवी को क्यों नहीं बुला लेते? वैसे भी तुम्हारे साथ उसी की वजह से ये सब हुआ है। उसने अपनी बात पर जोर देते हुए कहा। उसकी वजह से नहीं, तुम्हारी वजह से। ना तुम इबाद लतीफ को घर बुलाती, ना मुझे गुस्सा आता, ना ये सब होता।
میں نے گھر نہیں بلایا تھا اسے۔ اچھا، پھر اسے الہام ہوا تھا کہ تمہیں وہاں رکھا ہوا ہے میں نے؟ ضرور نے غصے سے کہا۔ یہ تم اسی سے پوچھنا، اس سے پوچھنے کا تو بدلہ لیا ہے چچا نے۔ کیا مطلب؟ وہ حیران ہوئی۔ چھوڑو مطلب کو، تمہیں کیا لینا ہے کسی مطلب سے؟ اس نے بیزاری سے کہا۔ محراب نے کوئی جواب نہیں دیا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد اس نے پوچھا، لالا کیا کہہ رہے تھے؟ کچھ نہیں۔ کیا تمہاری دشمنی تھی کسی کے ساتھ؟ ہاں، محراب عبد الکریم کے ساتھ۔ محراب کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اس نے کچھ اس انداز سے کہا کہ اسے دیکھ کر رہ گئی۔ تم ساری زندگی نہیں سدھر سکتے، کبھی بھی نہیں۔ سدھر کے کرنا بھی کیا ہے؟ تمہاری نظروں میں تو ہمیشہ برا ہی رہوں گا میں۔ تمہیں فرق پڑتا ہے اس بات سے کہ میری نظروں میں تمہاری کیا حیثیت ہے؟ نہیں۔ بے حد ڈٹائی سے اس نے کہا تو وہ کلس کر رہ گئی۔ تو پھر میرے بارے میں سوچنا چھوڑ دو۔ تمہیں کس نے کہا میں تمہارے بارے میں سوچتا ہوں؟ وہ لطف اندوز ہوتا اسے چڑھا کر۔ محراب اسے گھور کر رہ گئی۔ چلو کروٹ بدلاؤ، مجھے ایک ہی سائڈ پر لیٹے لیٹے تھک گیا ہوں، اس حکمانہ انداز میں کہا۔ نرس کو بلا کر لاتی ہوں، اس نے بیزاری سے کہا۔ کیوں، تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ کوئی مسئلہ نہیں، ابھی نیا نیا زخم ہے، احتیاط بہتر ہے، سہولت سے کہتی وہ کمرے سے نکل گئی۔ تقریباً 5 منٹ بعد نرس نے آ کر اسے کروٹ بدلا دی، ساتھ ہی نیند کا انجیکشن بھی دے دیا۔ وہ سو گیا تو محراب ڈاکٹر سے مل کر گھر آ گئی۔ مریم بیگم سو رہی تھی۔ محراب نے ان کی نیند خراب کرنا مناسب نہ سمجھا۔ وہ رات کے کھانے کی تیاری میں مصروف ہو گئی۔ ابھی آٹا گوندھ کر رکھا ہی تھا کہ آئرہ چلی آئی۔ السلام علیکم، بلند آواز میں سلام کرتے ہوئے کچن میں ہی آ گئی۔ محراب نے آٹا ڈھانپتے ہوئے پیچھے پلٹ کر دیکھا، پھر اس کے سلام کا جواب دیتے ہوئے آٹا فریج میں رکھ دیا۔ کیسی ہو، ہاسپٹل نہیں جانا؟ آئرہ نے پوچھا، لیکن وہ جواب دینے کے بجائے مسکرا دی۔ ٹھیک ہوں، اور ہاسپٹل سے ہو کر ابھی آئی ہوں۔ واقعی؟ جی ہاں۔ کمال کر دیا یار، بتایا ہی نہیں۔ کیسے بتاتی، موبائل نہیں ہے میرے پاس، بتایا تھا نا تمہیں، اس لیے رکشہ لے کر چلی گئی تھی۔ کیسی طبیعت اب تمہارے شوہر کی؟ پہلے سے بہتر ہے۔ اس وقت کون ہے اس کے پاس؟ کوئی بھی نہیں۔ کیوں؟ فریج سے سیب نکال کر صاف کرتے ہوئے وہ حیران ہوئی جب محراب نے بتایا۔ گھر والے ناراض ہیں اس سے، اور اس کی دوسری بیوی، وہ بھی چھوڑی ہے اسے۔ تمہیں کیسے پتا؟ اپنے بھائی کو بتا رہا تھا وہ۔ ظاہری سی بات ہے، اب وہ کیوں رہے گی اس کے ساتھ؟ وہ اب اس کے کسی کام کا جو نہیں رہا۔ سیب کا بڑا سا ٹکڑا دانتوں سے کاٹتے ہوئے اس نے کہا۔ محراب رخ پھیر گئی، تبھی وہ بولی، بہرحال پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، فرت نے تمہارے شوہر کی رپورٹس باہر بھجوائی ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا کرو کہ مثبت جواب آئے۔ انشاءاللہ تمہارا شوہر دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے گا، انشاءاللہ۔ بے ساختہ اس نے کہا تو آئرہ مسکرائی۔ رات میں اس سے تمہاری ضرورت پڑ سکتی ہے۔ ہاں، مگر میں امی کو اکیلی چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ تم امی کی فکر مت کرو، میں ہوں نا، میں ان کا خیال رکھ سکتی ہوں۔ تمہارے گھر والے اعتراض کریں گے؟ نہیں، کوئی اعتراض نہیں کرے گا۔ میں آنٹی کو اپنے گھر لے جاؤں گی، صبح جب تم واپس آؤ تو لے آنا ساتھ۔ اس نے مسئلے کا حل نکالا۔ محراب اس کی اس درجہ محبت پر متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکی۔ رات کا کھانا اس نے وقت سے پہلے ہی تیار کر لیا تھا۔ مریم بیگم سو کر اٹھی تو اس نے کھانا لگا دیا۔ اسے بھوک نہیں تھی، پھر بھی صرف مریم بیگم کی خاطر اس نے ان کا ساتھ دیا۔ کھانے کے بعد برتن سمیٹ کر وہ مریم بیگم کو بتا کر ہاسپٹل کے لیے روانہ ہو گئی تھی۔ آئرہ نے اسے ڈرائیور کے ساتھ گاڑی کی آفر کی، مگر اس نے انکار کر دیا تھا۔ وہ جب ہاسپٹل پہنچی تو زرون جاگ رہا تھا۔ اسے کمرے میں داخل ہوتا دیکھ کر اس نے خفگی سے رخ پھیر لیا۔ السلام علیکم، محراب نے اس کے قریب بیٹھتے ہوئے کہا۔ اب کیسی طبیعت ہے؟ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد اس نے پوچھا، لیکن زرون نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پتہ نہیں۔ کیوں، کیا ہوا؟ کوئی آیا تھا کیا؟ تم سے مطلب؟ کوئی آئے کوئی جائے، یا میں اکیلا یہاں پڑا بے بسی سے سڑتا رہوں؟ تم کون ہوتی ہو پوچھنے والی؟ اس نے خفگی سے کہا۔ محراب کے لبوں پر بے ساختہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ سوتا چھوڑ کر گئی تھی تمہیں؟ امی اکیلی تھی، ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، رات کا کھانا پکانا تھا، تمہارے لیے بھی لائی ہوں۔ وہ اسے وضاحت دینے کی عادی نہیں تھی، مگر وہ لمحہ ایسا تھا کہ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اسے تکلیف میں نہ رکھ سکی۔ چند لمحوں کے لیے کمرے میں خاموشی چھائی رہی، پھر وہ بولا، تم کب جان چھڑا رہی ہو مجھ سے؟ محراب کو اس سے اس قسم کے سوال کی توقع نہیں تھی، تبھی اس نے اسے قدرے چونک کر دیکھا۔ تم جان چھوڑنے والوں میں سے نہیں۔ وہ چپ رہا، مگر وہ دیکھ سکتی تھی اس وقت اس کا چہرہ بے حد سنجیدہ اور اداس تھا۔ تبھی اسے ایک نظر دے کر اس نے سوپ والا باؤل اٹھا لیا۔ چلو اٹھ کر بیٹھو، تھوڑا سوپ پی لو، طبیعت بحال ہو جائے گی۔ میرا موڈ نہیں ہے، پیٹ بھرنے کے لیے موڈ کی نہیں بھوک کی ضرورت ہوتی ہے۔ بھوک بھی نہیں ہے۔ کیوں؟ پتہ نہیں کیوں۔ اس طرح تم ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ کس طرح؟ یوں خود کو بھوکا اور پریشان رکھ کر۔ تو کیا کروں جب خواہش نہیں ہے؟
تھوڑا سا سوپ پی لو، تمہیں اچھا لگے گا، محراب نے کہا اور ساتھ ہی ایک چمچ اس کے منہ کے قریب کر دیا۔ زارون اس بات سے منع نہیں کر سکا۔ کیا بہت پیار کرتے ہو اس لڑکی سے؟ سوپ پلانے کے دوران اس نے پوچھا تو وہ چونکا۔ کس لڑکی سے؟ وہی جس کی محبت میں اس حال کو پہنچے ہو۔ جانے وہ اس کے اندر سے کیا کھوجنا چاہ رہی تھی۔ زارون کی نظریں اس کے شاداب چہرے پر جم گئی۔ ہاں، بہت پیار کرتا ہوں۔ کیا فائدہ، وہ تو چھوڑ گئی تمہیں، اب تم جلو کوڑو بھوکے رہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تمہیں فرق پڑتا ہے؟ اس کے دیکھنے کے انداز میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ ہاں مجھے تو پڑتا ہے، شدید نفرت کے باوجود اس حال میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتی تمہیں۔ کیوں؟ بس ضمیر اجازت نہیں دیتا۔ دل تو چاہتا ہوگا بدلہ لینے کے لیے۔ ہاں چاہتا ہے، مگر بدلے کی آگ پر اللہ کا خوف غالب آ جاتا ہے۔ وہ ذہین تھا، مگر محراب ہمیشہ اپنے لفظوں سے اسے لاجواب کر دیتی تھی۔ اس وقت بھی یہی ہوا تھا۔ چند لمحے پھر خاموشی کی نظر ہو گئی، پھر وہ بولا، تم چاہو تو میں اب تمہیں آزاد کر سکتا ہوں۔ کیوں؟ محراب نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے حیرانی سے پوچھا۔ زارون نے کوئی جواب دینے کے بجائے لمبی سردا بھر کر رخ پھیر لیا۔ تمہارے قابل جو نہیں رہا ہوں اب۔ قابل تو پہلے بھی نہیں تھے، پہلے کی بات اور تھی، اب تو تمہاری حفاظت بھی نہیں کر سکتا۔ صحیح کہا تم نے، مگر میں اب آزاد ہو کر جاؤں گی کہاں؟ کوئی در، کوئی راستہ کھلا چھوڑا ہے تم نے میرے لیے؟ میں تو سانس بھی نہیں لے سکتی کھل کر، جینا تو بہت دور کی بات ہے۔ پھر اب کچھ نہیں، بس اپنی پرواہ کرو، ایک معمولی سے حادثے کی وجہ سے تمہیں انسان بننے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس کے لفظوں میں کڑواہٹ تھی۔ زارون اسے دیکھتا رہ گیا۔ اگلے 2 روز کے بعد اسے ہسپتال سے فارغ کر دیا گیا تھا تو محراب نے سکھ کی سانس لی۔ غزالہ نے عدالت میں خلا کے لیے کیس دائر کر دیا تھا۔ زارون کو خبر ہوئی تو وہ دیر تک ہنستا رہا۔ محراب اس کے کمرے کی صفائی کے لیے آئی تو اس نے اسے اپنے قریب لاتے ہوئے کہا، بات سنو۔ صفائی کرتے محراب کے ہاتھ رک گئے اور اس کے قریب آ کر بولی، کہو۔ اگر میں کبھی ٹھیک نہ ہو سکا تو تم کیا کرو گی؟ وہی کروں گی جو آپ کر رہی۔ اس نے دو بدو جواب دیا۔ وہ مسکرا دیا۔ سوچ لو، بہت مشکل سفر ہے، پہلے سے زیادہ مشکل نہیں ہے۔ وہ کیوں؟ پہلے ہر وقت اعصاب پر سوار رہتے تھے، اب چلو سکون سے ایک ہی کمرے میں تو ٹکے رہتے ہو۔ اس کا جواب ایسا تھا کہ وہ کھل کر ان سے بغیر نہیں رہ سکا۔ اچھا بات سنو۔ وہ بھی پلٹی تھی کہ اس نے پھر پکارا، اب کیا ہے؟ اچھی لگ رہی ہو، بلیک کلر کافی اٹھتا ہے تم پر۔ شکریہ۔ آج سر میں بہت درد ہے، دبا دو گی؟ اتنا بولتے ہو، گلے میں درد نہیں ہوتا؟ نہیں، لیکن اگر تم دبانے کی خواہش رکھتی ہو تو تمہیں اجازت ہے۔ وہ کب ہار مارنے والا تھا۔ محراب اسے گھورتی دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ اس رات بہت ٹھنڈ تھی۔ محراب کی اچانک آنکھ کھل گئی تھی۔ کمرے میں نائٹ بلب کی مدھم روشنی میں اس نے زارون کو دیکھا اور جو جانے کب سے بستر سے خود اٹھ کر بیٹھنے کی کوشش میں نڈال ہو رہا تھا۔ وہ فوراً اٹھی۔ کیا بات ہے، کہیں جانا ہے؟ دوپٹے سے بے نیاز قدرے پریشانی سے اس نے پوچھا۔ ہاں، باہر لان میں جانا چاہ رہا تھا، یہاں کمرے میں دم گھٹ رہا ہے، زارون نے کہا۔ اس وقت؟ محراب کی نگاہیں کلا کی جانب اٹھی۔ ہاں چلو میں لے چلتی ہوں۔ سراہ نے پڑا دوپٹہ اٹھا کر سر پر اوڑھتے ہوئے وہ اس کی ویل چیئر چلاتے ہوئے لان میں لے آئی۔ محراب نے اس کی کسرتی کمر کے گرد بازو ڈال کر اسے اٹھنے میں مدد دی۔ ساتھ والے کمرے میں مریم بیگم تہجد پڑھ کر سو رہی تھی۔ دونوں کمروں کے درمیان ایک چھوٹا سا دروازہ تھا جو کھلا رہتا تھا۔ زارون کو ویل چیئر پر بٹھانے کے بعد وہ لان میں آئی تو تازہ ہوا کے سرد جھونکوں نے اسے بے ساختہ کپ کپانے پر مجبور کر دیا تھا۔ صبح ہاسپٹل جانا ہے چیک اپ کے لیے؟ عائرہ بتا رہی تھی تمہاری بیوی نے اخلاء کے لیے عدالت میں کیس کر دیا ہے۔ اسے کس نے بتایا؟ پتہ نہیں، شاید نیوز وغیرہ میں سنا ہوگا۔ کیا اسی کی پریشانی ستا رہی ہے اس وقت؟ کس کی؟ پل میں وہ یوں انجان بن جاتا تھا جیسے کچھ جانتا ہی نہ ہو۔ محراب پنجوں کے بال اس کے سامنے آ بیٹھی۔ وہی جو خلا کا مطالبہ کر رہی ہے؟ نہیں، پھر؟ وہ جاننے پر بضد ہوئی۔ زارون نے اپنی آنکھیں اس کے چہرے پر جمائی۔ نایاب آئی تھی خواب میں، بہت رو رہی تھی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ رات کے اس پہر وہ نایاب کے لیے پریشان ہوگا۔ پچھلے 4 روز سے وہ مسلسل خواب میں آ رہی ہے۔ میں بہت زیادہ گلٹ محسوس کر رہا ہوں، سچ کہوں تو بہت پچھتاوا ہے۔ کبھی کبھی خود سے گھن آنے لگتی ہے۔ میرا بالکل بھی ارادہ نہیں تھا اس کی موت پلان کرنے کا، مگر صورتحال ہی ایسی بن گئی کہ خود کو بچانے کے لیے اسے موت کے گھاٹ اتارنا پڑا۔ زارون نے سردہ بھرتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ ایسا کیا ہو گیا تھا جسے چھپانے کے لیے اتنا گر کے تم؟
वो हर्ट हुई। ज़ारून ने कर्ब से आंखें मींच ली। बहुत कुछ हो गया था। ज़मीर मुर्दा हो तो इंसान शैतान का भी बाप बन जाता है। मेरा ज़मीर भी मुर्दा था। अपनी दौलत और मर्दानगी के सामने कोई गुनाह नहीं लगता मुझे। नायाब के दिल में मेरे लिए क्या था मुझे ये भी नहीं पता था। पता होता भी कैसे, मैं तो शुरू से सिर्फ तुम्हारे बारे में सोचता था। मेरी नज़र में उस ताल्लुक की कोई अहमियत ही नहीं थी जो बड़ों ने मेरे और नायाब के दरमियान बांध दिया था। इसीलिए यूनिवर्सिटी में जो लड़की अच्छी लगती उसी के पीछे लग जाता था। आधी से ज्यादा यूनिवर्सिटी की लड़कियां खुद मेरे पीछे थी। गजाला का शुमार भी उन्हीं लड़कियों में था। नायाब रोज ये सब देखती और बर्दाश्त करती, मगर मुझे परवाह नहीं थी। मुझे उसके किसी भी तकलीफ की परवाह नहीं थी। यूनिवर्सिटी में शुरू के दिनों में वो परेशान रहती, मगर मैंने उसकी मदद नहीं की। गजाला के कजन ने एक रोज सबके सामने उसकी बेहद बेइज्जती की, मगर मैंने उसका मुंह तोड़ने के बजाय सबके सामने उसका तमाशा देखा। हमेशा अपने रवैये से उसका दिल तोड़ा, उस पर इल्जाम लगाए, अपनी हर अय्याशी का मलबा भी उस पर डाला, सिर्फ इसलिए कि मैं मर्द था। मुझे हर गुनाह की इजाजत थी। वो औरत थी और मेरी नजर में उसे यूनिवर्सिटी में लड़कों के साथ पढ़ने का कोई हक नहीं था। रात के इस पहर उसके चेहरे पर जो दर्द रकम था, मेहराब ने उससे पहले वो कभी नहीं देखा था। वो टिकटिकी बांधे उसे देखती रही और वो बोलता रहा। गजाला के साथ मेरे गलत ताल्लुकात की सारी यूनिवर्सिटी गवाह थी। उसके बावजूद उस रोज जब नायाब ने वो सब अपनी आंखों से देखा और फिर हवेली में सबको बताने की धमकी दी, मैं उसकी ये जुर्रत बर्दाश्त ना कर सका। गरूर तकब्बुर ने मत मार दी थी, इसलिए वो जैसे भी छुट्टी पर हवेली आए, मैंने ये मामला गजाला के सामने रखा और गजाला ने भी मुझे ये राह दिखाई कि हमेशा की तरह मैं अपना गुनाह उस पर डाल दूं। इस काम के लिए उसने अपने कजन को राजी किया और फिर इससे पहले कि वो हवेली में मेरे बारे में किसी को कुछ बताती, मैंने और गजाला ने उसे एक कजन और अपने दोस्त साइम को हवेली बुला लिया। नायाब जाग रही थी। हवेली की ऊंची दीवारों और खूंखार कुत्तों से मैं ही उसे बचाकर नायाब के कमरे तक लाया था। मैंने ही नायाब के कमरे की निशानदाही की थी। सारा प्लान मेरा था और वैसे ही कामयाब रहा जैसे मैंने सोचा था। हवेली के बुजुर्गों की आंखों पर गुस्से के तूफान ने पट्टी बांध दी थी। उस वक्त वही देखा गया जो मैं उन्हें दिखाना चाहता था, वही सुना गया जो मैं सुनाना चाहता था। उसी रात उसकी मौत के फैसले पर अमल दरामद हुआ और उसे अपनी बेगुनाही साबित करने का एक मौका भी नहीं मिला। मैं थक गया हूँ ये सब सोच सोचकर। मैं जिल्लत के गड्ढे में गिर गया। मेहराब, मुझे उसकी बद्दुआ लग गई। वो अब आजाद था। जब उसे दुनिया से गए भी महीनों हो गए थे, मेहराब का दिल जैसे कटकर रह गया। नायाब के साथ हुए जुल्म की कहानी ने उसके जख्म जैसे फिर से हरे कर दिए थे। वो उठी और नफरत से भरपूर एक निगाह उसके मफलूज वजूद पर डालते हुए अंदर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। ज़ारून उसकी नफरत भरी निगाह पर कर्ब से लब बेंचता शिद्दत से मुट्ठियां बींच कर रह गया था। एक दर्द पछतावे की सूरत दिल के अंदर सर उठा रहा था, तो एक दर्द ने मोहब्बत की तकलीफ को शिद्दत से महसूस करते हुए बाहर के मुकम्मल वजूद का घेराव कर लिया था। अब वो कहाँ जाता? सांस तंग हो रही थी, घुटन बढ़ती जा रही थी, मगर उसके हाथ में कुछ नहीं था। अगले रोज उसका चेकअप था, मगर वो उसके साथ अस्पताल नहीं गई, बल्कि उसे आयरा के साथ अस्पताल भिजवा दिया, जिसके ऑपरेशन और इलाज पर अच्छा खासा खर्चा आया था। तमाम रुपया मेहराब ने उसके एटीएम से अदा किया। अब भी वो उसके एटीएम से ही सारा खर्च कर रही थी, मगर कब तक? ज़ारून के भाइयों और दोस्तों ने उसकी तरफ से मुकम्मल आंखें फेर ली थी। इतने दिनों में कोई खैरियत पूछने भी नहीं आया था। खर्चा उठाना तो बहुत दूर की बात थी। उसी परेशानी में उलझी वो घर पर भी मुख्तलिफ कामों में मसरूफ उसकी घर वापसी का इंतजार करती रही। शाम ढल चुकी थी जब वो आयरा के साथ वापस आया था। बुझा बुझा सा, उदास, बेरौनक चेहरा, जिंदगी से बेजार खूबसूरत आंखें। मेहराब ने उसका तफसीली जायजा लिया। क्या कहा डॉक्टर ने? ज़ारून को मुकम्मल नजरअंदाज करके उसने आयरा से पूछा। जवाब में वो अपनी व्हील चेयर घसीटता वहां से चला गया। कुछ नहीं, पहले से बेहतर है तुम्हारे शोहर, और वो जो रिपोर्ट्स बाहर भिजवाई थी ना, उनका भी मुस्बत जवाब आया है। चलो अच्छी बात है। दोबारा कब चेकअप करवाना है? अगले हफ्ते। ठीक है। तुम्हें खुशी नहीं हुई? किस बात की? तुम्हारे शोहर की रिपोर्ट्स अच्छी आई हैं यार। उसका बाहर इलाज हो सकता है और वो अपने पाँव पर फिर से चल सकता है। बात तो खुशी की है, मगर मेरा दिल खुश नहीं है। वो जिए या मरे मेरी बला से। ऐसा क्यों? आयरा ने हैरत से उसे देखा। वो मेरी बहन का कातिल है, इसलिए। मेहराब ने बताया। व्हाट? आयरा को जैसे शौक लगा। मेहराब ने मुख्तसर लफ्जों में उसके जुल्म की मुकम्मल कहानी उसके गोश गुजार कर दी।
یہ تو بہت برا ہوا یار، ایسے کون کرتا ہے؟ زرون عبدالرحیم، پھر بھی اس کے ساتھ رہ رہی ہو تم؟ سب سے پہلے تو تمہیں اس سے خلا لینی چاہیے۔ اس سے کیا ہوگا؟ وہ بھی رل جائے گا اور میں بھی۔ اس کا مطلب ہے تم نے اسے معاف کر دیا؟ نہیں، معاف نہیں کیا، بس قسمت کے ساتھ سمجھوتا کیا ہے۔ ایسے تو بہت مشکل ہو جائے گی یار، زندگی ایسے بسر نہیں ہوتی۔ زندگی بسر کرنے کی خواہش اب رہی بھی نہیں۔ پھیکی سی مسکراہٹ لبوں پر پھیلاتے ہوئے اس نے بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے پلکوں پر آئی نمی صاف کی۔ عائرہ چند لمحوں تک کچھ بول نہ سکی، تبھی اس نے پوچھا، تم اس روز کسی جاب کا ذکر کر رہی تھی؟ میرے انکل کی فیملی ہے، بہت اچھے انسان ہے۔ بس انکل ریٹائرڈ کرنل ہیں، ایک بیٹی تھی، اس کی شادی ہو گئی، اس سے چھوٹا ایک بیٹا ہے۔ اس نے کسی عیسائی عورت سے جرمنی میں شادی کر لی۔ کچھ عرصہ یہ میاں بیوی کا رشتہ قائم رہا، پھر دونوں میں علیحدگی ہو گئی۔ اب وہ صاحبزادے پاکستان واپس آ رہے ہیں تو انکل چاہتے ہیں کہ اس کے آنے سے پہلے انہیں کوئی اچھی کک مل جائے تاکہ گھر کا نظام چل سکے۔ تنخواہ کتنی ہوگی؟ یہ تو نہیں پتا، لیکن 25-30 سے اوپر ہی ہوگی۔ بیٹا کیسا ہے ان کا؟ بہت کھڑوس ہے، حسین سے حسین لڑکی کو نظر اٹھا کر نہیں دیکھتا۔ تو پھر تم بات کرو نا اپنے انکل سے میرے لیے۔ کر لوں گی، تم پہلے آنٹی سے بات کر لو، انہیں کوئی اعتراض تو نہیں ہوگا؟ نہیں، وہ اعتراض کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، میں کل ہی انکل سے مل کر ساری بات کر لوں گی۔ بہت شکریہ عائرہ، تمہارے بہت احسانات ہیں مجھ پر۔ بس جانے دو، اب چلتی ہوں میں، انشاءاللہ صبح بات ہوگی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ عائرہ اسی وقت چلی گئی۔ رات کے کھانے کے دوران محراب نے مریم بیگم سے بات کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ امی، ایک بات کرنی ہے آپ سے۔ کھانا کھاتے ہوئے ہاتھ روک کر انہوں نے محراب کی جانب دیکھا۔ میں جاب کرنا چاہتی ہوں کسی کے گھر، بس چند گھنٹوں کے لیے کھانا پکانا ہے۔ محراب نے امی کو جاب کے متعلق بتایا۔ کیوں؟ ضرورت ہے امی، زرون کے آپریشن پر بہت پیسے لگے ہیں، علاج بھی چل رہا ہے، اسے باہر بھی بھیجنا ہے، پھر آپ بھی بیمار رہتی ہیں، آپ کی بھی خوراک اور دوائیوں کے لیے پیسے چاہیے۔ زرون کے اکاؤنٹ میں اب زیادہ پیسے نہیں ہیں، آج نہیں تو کل مجھے یہ کرنا ہی ہے۔ ہمارے خاندان میں آج تک ایسا کسی نے نہیں کیا بیٹا، اور پھر زرون کو پتہ چل گیا تو وہ ویسے بھی جان لے لے گا تمہاری۔ اب وہ جان لینے کی پوزیشن میں نہیں رہا امی، ویسے بھی مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ ایسا مت کہو، اب جیسا بھی ہے تمہارا شوہر ہے وہ۔ انہوں نے محراب کو سمجھانا چاہا۔ وہ میری بہن کا قاتل امی، میں ساری عمر اس کا یہ گناہ معاف نہیں کر سکتی۔ میں جانتی ہوں مگر وہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے، جس نے دنیا میں جو بھی اچھا برا کیا اس کا حساب اسے آخرت میں اللہ کو دینا ہے۔ تم اپنا اور اس کا رشتہ دیکھو، تمہاری اس کی وجہ سے کوئی پکڑ نہ ہو میری بچی۔ محراب کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے وہ اسے سمجھا رہی تھی۔ وہ محض اس بات میں سر ہلا کر رہ گئی۔ رات کو محراب کمرے میں آئی تو زرون جاگ رہا تھا۔ اس نے اس کے حصے کا کھانا اس کے قریب ہی رکھی میز پر رکھتے ہوئے کہا، کھانا کھا لو، دعا لینی ہے تمہیں۔ بھوک نہیں ہے مجھے، بہت مدھم لہجے میں اس نے اسے جواب دیا۔ بھوک نہیں بھی ہے تب بھی کھا لو، دعا لینی ہے تمہیں، نہیں لوگے تو زخم کبھی ٹھیک نہیں ہوں گے۔ کوئی پرواہ نہیں۔ ہاں، تمہیں کیوں پرواہ ہونے لگی؟ مزے سے بیٹھے بٹھائے ہر چیزوں مل رہی، جب تک چلتے پھرتے تھے ناک میں دم کیے رکھا، اب اپاہج ہو کر بیٹھ گئے ہو تو میری زندگی زیادہ مشکل کر دی ہے۔ آخر چاہتے کیا ہو تم؟ محراب تلخ لہجے میں بولی۔ زرون کا چہرہ غصے سے سرخ ہوا۔ چپ ہو جاؤ، چلاتی ہوئی عورتیں پسند نہیں ہیں مجھے، تمہاری پسند مائی فوڈ۔ اس کا لہجہ مزید سخت ہوا۔ زرون نے چپ ساتھ لی۔ تمہارے بینک اکاؤنٹ میں اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں ساری عمر گھر بیٹھ کر تمہاری دیکھ بھال کرتی رہوں۔ پہلے دن سے اب تک جتنے بھی پیسے تمہارے علاج پر لگے ہیں سب تمہارے ATM سے نکلے ہیں۔ ڈاکٹر فرد نے تمہاری جو رپورٹس باہر بھجوائی تھی ان کا رزلٹ بھی مثبت آیا ہے۔ اگر تم علاج کے لیے باہر جاتے ہو تو بہت بڑی رقم کا تمہارے پاس محفوظ ہونا ضروری ہے۔ بتاؤ کیا کروں میں؟ کس سے جا کر بھیک مانگوں تمہارے لیے؟ اس نے بمشکل اپنے آنسو ضبط کرتے ہوئے کہا۔ زرون نے چند پل اسے خاصی توجہ سے دیکھا، پھر پاس بلا لیا۔ ادھر آؤ میرے پاس۔ اس کا لہجہ کچھ ایسا تھا کہ وہ شدید کشمکش کی شکار ہونے کے باوجود اٹھ کر پاس چلی گئی۔ زرون نے اس کے پاس چلے آنے پر ہاتھ بڑھا کر کسی قیمتی متاع کی طرح اس نے اپنے اندر سمیٹ لیا۔ زندہ ہوں میں ابھی، مفلوج ہوا ہوں، مرا نہیں ہوں، جو اتنی مایوس ہوگی تم زندگی سے۔ وہ نرم لہجے میں بولا۔ محراب کا دل بے ساختہ تھا، پوری شدت سے دھڑک اٹھا۔ تم کیا کر سکتے ہو اب؟ بہت کچھ کر سکتا ہوں اب بھی، بس تم میرا ساتھ نہیں چھوڑنا پلیز۔ مجھے تم سے نفرت ہے ضرور، کوئی بات نہیں، تمہاری اس نفرت کو میں محبت میں بدل دوں گا۔ مجھے تمہاری محبت کی ضرورت نہیں ہے، بیزاری سے کہتے ہوئے وہ اس سے الگ ہوئی، مگر زرون نے اس کا آنچل پکڑ لیا۔ مجھے تمہاری محبت کی ضرورت ہے۔ اس کا لہجہ آنچ دیتا گمبھیر تھا۔ محراب لب پیچ کر رہ گئی۔
دیکھو باہر کتنی ٹھنڈی ہوا چل رہی، ابھی معذور نہ ہوتا تمہیں اپنے مضبوط بازوں میں اٹھا کر باہر لان میں لے جاتا، ہم دیر تک وہاں کرتے، مگر فی الحال یہ ممکن نہیں ہے، تو ایسا کرو پلیز، تم یہاں میرے پاس بیٹھ جاؤ، تم دھیرے دھیرے میرے بالوں میں انگلیاں چلاؤ، مجھے نیند آ جائے گی۔ محراب لجاجت سے اس کے ہاتھ تھامے، وہ کتنی منت سے کہہ رہا تھا، مجھے ایسی باتیں اچھی نہیں لگتی پلیز۔ اس کا ہاتھ تنفر سے جھٹک گئی، اس کے پاس سے اٹھ کر بیٹھ کے دوسری جانب آ گئی۔ زارون اس کی اس درجہ بے اتنائی پر محض بت بنا اسے دیکھتا رہ گیا۔